آئیے حضرت میں 4 مصرے سے پڑھتا ہوں اور آواز دیتا ہوں کہ درے اقدس پہ وہ ہم کو جو بلواتے تو اچھا تھا، درے اقدس پہ وہ ہم کو جو بلواتے تو اچھا تھا، اب مدینہ ہی میں ہم جا کر جو مر جاتے تو اچھا تھا، مدینہ ہی میں ہم جا کر جو مر جاتے تو اچھا تھا۔ اور سوا نیزے پہ سورج دیکھ کر یہ آرزو ہوگی وہ اپنی کالی کالی کملی لہراتے تو اچھا تھا، وہ اپنی کالی کالی کملی لہراتے تو اچھا تھا۔ آئیے حضرات، بہت شکریہ حضرات۔ آئیے 4 مصروں کے ساتھ میں مئو کے اس باکمال شاعر کو آواز دے رہا ہوں جس کی آواز جادو کی طرح سے ہمارے دلوں میں اترتی ہے۔ میری مراد ہے جناب شاہد گوہر سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ مائک پہ تشریف لے آئیں اور نعتیہ کلام سے ہم سب کو محظوظ فرمائیں۔ ان کے بعد فاروق دلکش اس فہرست کے آخری شاعر۔ السلام علیکم۔ بھائی خاموشی بنائیں، تھوڑا پیچھے آواز کوئی زیادہ ہے، تھوڑا خاموشی بنا لیں اور سنیں۔ شاہد گوہر مائک پہ ہیں، ان کو سماعت کریں حضرات۔ آئیے حضرت گرامی، نعت پاک سے قبل ایک ٹکڑا اور چند بند حاضر کرتا ہوں، مندر بھائی آپ کے حوالے کرتا ہوں۔ جی عنایت، بہت عنایت بھائی، پڑھیں۔ آئے محبوب ذیشان، آئے محبوب ذیشان، دونوں عالم کے سلطان، آئے محبوب ذیشان، دونوں عالم کے سلطان، کفر و ضلالت کفر و ضلالت اور باطل کے، کفر و ضلالت اور باطل کے لرز اٹھے اے بات، کیا کہنے بھائی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، عالم کے سلطان۔ اور پہلا بند حاضر کرتا ہوں اسلم بھائی آپ کے حوالے۔ عنایت۔ جھوم رہی ڈالی ڈالی صبح سعادت آئی ہے، صبح سعادت آئی ہے، رحمت کی ہر سمت فضا میں آج گھٹا لہرائی ہے، آج گھٹا لہرائی ہے، ماہ ربیع ماہ ربیع الاول آیا، ماہ ربیع الاول آیا، لیکن نرالی شان، آئے محبوب ذیشان، دونوں عالم کے سلطان۔ اور ایک بند حاضر کرتا ہوں مندر بھائی آپ کے حوالے۔ جی ارشاد ارشاد۔ ہم تو خدا کے فضل و کرم پر پورا بھروسہ رکھتے ہیں، پورا بھروسہ رکھتے ہیں، ہم تو خدا کے فضل و کرم پر پورا بھروسہ رکھتے ہیں، پورا بھروسہ رکھتے ہیں، شاہد عالم شاہ امم پر اپنا عقیدہ رکھتے ہیں، اپنا عقیدہ رکھتے ہیں، ذات خدا پر ذات خدا پر ذات نبی پر، ذات خدا پر ذات نبی پر ہے اپنا ایمان، آئے محبوب ذیشان، دونوں عالم کے سلطان۔ اور 4 حاضر بھائی کیا بدر خاص ملاحظہ کریں۔ عنایت ہے بھائی۔ پڑھیں بھائی۔ ارے چپ کرو یار، تم سبوں کو چپ کرو۔ میرے دل میں بسا ہے پیار مدینے والے کا، میرے دل میں بسا
है प्यार मदीने वाले का। मेरे दिल में बसा है प्यार मदीने वाले का, मेरे दिल में बसा है प्यार मदीने वाले का। वल्लैल उनकी जुल्फे व शम्स उनका चेहरा, वल्लैल उनकी जुल्फे व शम्स उनका चेहरा। उन्हें रब ने बनाया ऐसा, नहीं कोई उनके जैसा। उन्हें रब ने बनाया ऐसा, नहीं कोई उनके जैसा। नहीं कोई जवाब मिसाल मदीने वाले का। क्या कहने भाई, माशाअल्लाह, मदीने वाले का। मेरे दिल में बसा एक बार कह दीजिए आप लोग, कह दीजिए एक बार सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह भाई। क्या मेरे दिल में बसा है प्यार मदीने वाले का। वल्लैल उनकी जुल्फे व शम्स उनका चेहरा। उन्हें रब ने बनाया ऐसा, नहीं कोई उनके जैसा। उन्हें रब ने बनाया ऐसा, नहीं कोई उनके जैसा। नहीं कोई जवाब मिसाल मदीने वाले का। मेरे दिल में बसा है प्यार मदीने वाले का। और हज़रात गिरामी नाते पाक का एक टुकड़ा और चंद बंद हाजिर करके मैं अपनी जगह ले लूंगा। जी इंशाअल्लाह। मुगड़ा हाजिर करता हूँ अपना बहुत ही खास दोस्त सालिम भाई और जावेद भाई आपके हवाले से हाजिर करता हूँ। बहुत ही खास मुलाहिजा करें। जी ईमान जिंदाबाद। मंदिर भाई देखेंगे। जी अताओ। ईमान जिंदाबाद, कुरान जिंदाबाद है सारे नबियों के। सुल्तान जिंदाबाद। अरे यार आप लोग बैठ जाए, कुछ नहीं हुआ है। अरे भाई अरे चूहा और निकला होगा भाई, बैठ जाए आप लोग। चले। कुरान जिंदाबाद, ईमान जिंदाबाद है सारे नबियों के। सुल्तान जिंदाबाद, कुरान जिंदाबाद, ईमान जिंदाबाद है सारे नबियों के। सुल्तान जिंदाबाद। यहाँ से बंद हाजिर करता हूँ नहीं भाई आपके हवाले से। अरे भाई क्या हो, आप लोग क्या देखना चाहते हैं, वहाँ पे क्या देख पाएंगे आप लोग? बैठ जाए अपनी जगह, बैठ जाए। इंतजामिया वहाँ पे है, वो देख रहे हैं क्या मामला है, वो देख लेंगे। आप लोग तो बैठ जाए। ठीक है, आप लोग शाहिद का और तो सुने भाई। आमदे मुस्तफा का जो मुझदा सुना, नूरे हक हर तरफ जगमगाने लगा। आमदे मुस्तफा का जो मुझदा सुना, नूरे हक हर तरफ जगमगाने लगा। कुफ्र गारत हुआ खुद गिरे टूट कर, कुफ्र गारत हुआ खुद गिरे टूट कर। मुँह पहाड़ों में शैतान छुपाने लगा। करता हूँ तारीख की रोशनी में। फारूक भाई आपके हवाले से हाजिर करता हूँ। जी अरे भाई बैठ जाए आप लोग, जहाँ है वहीं बैठ जाए। अभी फारूक दिलकश को भी सुनना है आप लोगों को। बैठ जाए, बैठ जाए, जहाँ है वहीं बैठ जाए। खड़े होकर के ना सुने, अजीब लग रहा है। बैठ जाए आप लोग। जी सहाबी गई एक प्याला जो ऐसे में दूधा गया। भूख से जब थे सहाबी गई एक प्याला जो ऐसे में दूधा गया। हुक्म सरकार से पेट सबका भरा, हुक्म सरकार से पेट
حوالے سے بھائی آپ کے حوالے کرتا ہوں. ارشاد ارشاد. ہیرے کی چمک سونے کی دمک سنبل کی کسک پھولوں کی مہک ہے. ہیرے کی چمک سونے کی دمک سنبل کی کسک پھولوں کی مہک ہے. وہ شہر محمد ہے جس پر قربان ہوئے ہیں سات فلک. وہ شہر محمد ہے جس پر قربان ہوئے ہیں سات فلک. ریشم شکم ریش جر حجر سب ان کا ہی کلمہ پڑھتے ہیں. رات کی روشن جگنوبی رات کی روشن جگنوبی اڑ اڑ کے صدا میں کہتے ہیں قرآن زندہ باد ایمان زندہ باد ہے سارے نبیوں کے سلطان زندہ باد قرآن زندہ باد ایمان زندہ باد ہے سارے نبیوں کے سلطان زندہ باد. آپ کا بہت ہی پیارا بند سمیت بھائی آپ کے حوالے کرتا ہوں. جی ارشاد. دیوار مدینہ دیکھیں گے مینار مدینہ دیکھیں گے. مدر بھائی دیوار مدینہ دیکھیں گے مینار مدینہ دیکھیں گے. اللہ نے چاہا تو ہم بھی دربار مدینہ دیکھیں گے. اللہ نے چاہا تو ہم بھی دربار مدینہ دیکھیں گے. جائیں گے لحد پہ حمزہ کی گھومیں گے شہیدوں کی بستی. بکتی ہے جہاں پہ جنت وہ بکتی ہے جہاں پہ جنت وہ بازار مدینہ دیکھیں گے. قرآن زندہ باد ایمان زندہ باد ہے سارے نبیوں کے سلطان زندہ باد. سبحان اللہ. انہی دعاؤں کے ساتھ آخری بند حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں. ارشاد. کونین میں آئے آقا تو اسلام کا پرچم لہرایا. وحدت کا ترانہ صلی علی ہر شاخ پہ بلبل نے گایا. کونین میں آئے آقا تو اسلام کا پرچم لہرایا. وحدت کا ترانہ صلی علی ہر شاخ پہ بلبل نے گایا. وحدت کا ترانہ صلی علی ہر شاخ پہ بلبل نے گایا. یہ فیض ہے ان کی آمد کا اعجاز کا دریا بہتا ہے. سر اپنا جھکا تو پیش خدا مسجد سے مؤذن کہتا ہے. قرآن زندہ باد ایمان زندہ باد ہے سارے نبیوں کے سلطان زندہ باد. کیا کہنے بھائی بہت خوب. ہاں بالکل. ایک مطلب اور ایک چیز جی جی فرمائیے. جی. آمینہ جب سے تیری گود میں لالا آیا ہے. آمینہ جب سے تیری گود میں لالا آیا ہے. آمینہ جب سے تیری گود میں لالا آیا ہے. آخری بن
बने के नबी से लाया है। और नाते पाक का बहुत ही प्यारा शेर भाई आपके हवाले से इरशाद हो भाई, इरशाद हो। जब उमर ने ये कहा खुले के नमाज़ें होंगी, जब उमर बनके काबे का मुअज्जिन वो बिलाया, बनके काबे का मुअज्जिन वो बिलाया रे। मैं सल्ले अला लब पे मचलता है मेरे, नगमे सल्ले अला मचलता है मेरे, नगमे सल्ले अला लब पे मचलता है मेरे। मुझको सरकार दो आलम का ख्याल आया है, मुझको सरकार दो आलम का ख्याल आया है। अमीना जब मिला लाया है, आखिरी बने के नबी से नहीं लाया। क्या कहने भाई। अभी फिर इसका आखिरी नाम बाकी है फारूक दिलकश का, और शाहिद गौहर को अगर आप सुनना चाहते हैं तो थोड़ी देर इंतजार कर लीजिए, फारूक दिलकश को सुने, उसके बाद फिर शाहिद गौहर को मैं आवाज दे दूंगा। मगर शर्त ये है, मेरा वादा कभी झूठा नहीं होता, आपको वादा निभाना होगा। अगर आप लोग सुनना चाहते हैं तो आप लोगों को तशरीफ रखना होगा, और फारूक दिलकश के पढ़ने के बाद शाहिद गौहर को आपके सामने पेश कर दूंगा, पूरी रात सुनिएगा। आइए, मैं सिर्फ दो लोगों के कहने से शाहिद गौहर को नहीं बुलाने वाला, अगर पूरा